السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خدانا نظر آتی ہے پردے پر صورت محمد کی نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے نہ ہم جنت میں جائیں گے نہ ہم دوزخ میں جائیں گے کھڑے کھڑے دیکھا کریں گے حشر میں صورت محمد کی ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا ہمیں جنت میں جانے سے اگر رضوان روکے گا ندا ندا آئے گی جانے دو یہ امت ہے محمد کی خدا نے خود یہ فرمایا یہ جنت ہے محمد کی خدا نے خود یہ فرمایا یہ جنت ہے محمد کی کبھی دوزخ میں جا سکتی نہیں امت محمد کی کبھی دوزخ میں جا سکتی نہیں امت محمد کی خدا نے کیا